الله تبارك الله سبحان الله سبحان الله مانگ لو اے مریضو شفا مانگ لو باب رحمت خلا آج کی رات ہے سبحان الله آج شب برات حضور نبی اکرم روف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں یہ غلام سبحان الله کیا کہنے میرے مالک اسرات السلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ اسرات السلام علیکہ یا سیدی یا رحمت للعالمین اسرات السلام علیکہ یا سیدی یا محبوب رب العالمین یا رحمت للعالمین انت اشفی المذنبین ادرک لنا یوم الحزین فضل وجود والکرم فضل وجود والکرم جب میرے اعمال لکھے جا رہے ہیں آج کی رات میں حضور کے قدموں میں حاضر ہوں حضور حضور سے اپنے لئے اپنے اولاد کے لئے امت مسلمہ کے لئے حضور کے تمام عاشق جہاں جہاں موجود ہیں سب کے لئے حضور کی بارگاہ میں التجا ہے رب کائنات سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہمارے حال پر رحم و کرم فرمائے تمام مریضوں کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرمائے تمام پریشان حالوں کی پریشانی کو دور فرمائے مالک کائنات جنہیں اولاد کی خواہش ہے اس رات کے صدقے میں سب کو نیک نلیراں اولاد عطا فرمائے میرے مرشد پیشوا حضور کی برعالم خواجہ نور محمد محاروی رحمت اللہ علیہ کی پوری اولاد کی خیر فرمائے سبحان اللہ آپ کی اولاد کے زیر سایہ روضہ اطہر کے سامنے صاحب زادہ عاصم کھرل محاروی اور صاحب زادہ ناصر ششتی صاحب آپ کے والد صاحب گرامی سبحان اللہ ماشاءاللہ کیا کہنے سبحان اللہ میرا کدھر ہے بھائی کیا بانٹ رہے ہیں آپ ماشاءاللہ یہ دیکھیں جی کرم سبحان اللہ روضہ اطہر میں ہم جیسے غلام اپنے مرشد کی اولاد کے سائے میں گنبد خضرا کے سائے میں سبحان اللہ مالک کائنات ان ہستیوں کے صدقے میں ان نفوس قدسیہ کے صدقے میں ہمارے دلوں کو پاک فرمائے ہمارے دلوں کو روشن فرمائے حضور کی تمام امت پر رحم و کرم فرمائے اللہم صلی علی محمد النبی الرحمت نبی الرحمت نبی الرحمت وکاشف الامت ومول النعمت محمد و آلہ و صحابہ و رسول اللہ السلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلہ و صحابہ یا سیدی یا رحمت للعالمین